सर देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। चलेंगे पाकिस्तान हमारे ब्यूरो चीफ में एक एफआईआर की कॉपी हमें मिली है। सर से पूछेंगे क्या मामला है। जी सर क्या हुआ है यहाँ पे? जी थाना ये जी सदर खानेवाल का इलाका है, वहां पर जो है वो 24 तारीख को एक एफआईआर दर्ज की गई है 295A जुर्म के लिहाज से। और उसमें ये कहा गया है कि मस्जिद की दीवार के साथ जो घर है उसके ऊपर ताजदार खतबे नबूवत लिखा गया था, जिसको 6 अफराद जिनको नामजद किया गया और 7 नामालूम अफराद ने आकर उसके ऊपर स्याही फेरी है और उसको सीमेंट से मिटाया है। तो उसके मुतल्लिक ये एफआईआर कटी है और उसके अंदर ये कहा गया है कि इन लोगों ने जो है ये गलत काम किया है तो इनके खिलाफ एफआईआर काटी जाए। तो अगर आप कहते हैं तो मैं वो बता देता हूँ जी क्या लिखा हुआ है। बताइए सर। तो ये एक वकील साहब है जिनका नाम है मोहम्मद अफजल हमदानी, जो कि एडवोकेट है और कॉलोनी नंबर 3 थाना सदर खानेवाल का इलाका है, जिसमें 295A पर जुर्म के तहत 6 अफराद जो है वो नामजद है और बाकी 7 अफराद जो है वो नामालूम अफराद है जिनके मुतल्लिक एफआईआर दर्ज की गई है। तो वकील साहब ने ये बताया है कि उसने 22 तारीख को सोशल मीडिया पर जरिया व्हाट्सएप तस्वीर में ये देखा था कि चक नंबर 170/10 खानेवाल की जो जामिया मस्जिद है उसकी दीवार के साथ और उसकी दीवार के साथ जो मुतल्लिका घर है वहां पर एक इबारत लिखी हुई थी, ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद, जिसको इन 6 नामालूम अफराद और जो 6 से 7 जो अफराद जो नामजद किए गए इन अफराद ने वहां पर पहुंच के इसको सीमेंट की स्याह ब्रश लेकर और काली स्याही से इसको मिटाया है, जिससे कि हमारी दिलाजारी हुई है। और वहां पर मौके में मौजूद जो अफराद है उनका जिक्र किया गया कि उन्होंने वहां पर वीडियो के जरिए देखा है कि ये लोग कौन है और इनको पता किया है कि इन लोगों ने ये जो लोग मिटाने के लिए यहाँ पर आए हैं इन्होंने इन अल्फाज की जो है वो बेहुरमती की है और इनका तल्लक कादियानी जमात से है। तो इसलिए इनके साथ जो है ये कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। तो उसके मुताबिक ये एफआईआर दर्ज की गई है। अच्छा ये बताइए कि अगर कोई ऐसे अल्फाज लिखे हों तो वो मिटा दिए तो ये भी बेहुरमती गिनी जाती है? जी पाकिस्तान में बदकिस्मती के साथ जिस तरह पिछले काफी अर्सा के साथ जो है वो कादियानी कम्युनिटी के साथ जो मुश्किलात दरपेश है उनके लिहाज से तो ये बहुत बड़ी बात है। हालांकि इसमें तो कोई भी लफ्ज ऐसा नहीं लिखा हुआ कि ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद, लेकिन उन्होंने इस बात को इसलिए इशू बनाया है कि ये खत्म नबूवत का इशू है और जो कादियानी अफराद है वो इसके इसके खिलाफ अमल करते हैं, वो इनकी गुस्ताखी करते हैं। हालांकि कोई बंदे को किसी को भी ये इस बात की बिल्कुल भी इजाजत नहीं होती कि वो किसी की दीवार के ऊपर कुछ भी जाके वाल चाकी करे या वहां पे कोई पॉम्फलेट लगाए या इश्तिहार लगाए, क्योंकि ये किसी की दीवार के ऊपर लिखना या वाल चाकी करना ये भी एक जुर्म है। लेकिन बदकिस्मती के साथ पाकिस्तान में कानून जो है वो सिर्फ इन लोगों के लिए है जो कि एक दूसरे को ब्लैकमेल करते हैं या हनी ट्रैप करते हैं या इस तरह की मामला करते हैं। तो देखने में तो ऐसा बड़ा जुर्म कोई भी नहीं है, लेकिन वकील साहब ने दरखास्त दे के तो इन अफराद के खिलाफ जो है वो जरूर 295A का मुकदमा दर्ज करवा दिया। कोई गिरफ्तारी अमल में आई आपके पास कोई इतला हो? जी 3 अफराद के मुतल्लिक अभी तक ये मालूम हो सका है कि वो पुलिस की हिरासत में है और बाकी जो है वो अभी तक गिरफ्तार नहीं हो सके। तो पुलिस का जो मौकफ है हमने कोशिश की थी आज तो मुतल्लिका जो SHO थाना सदर से रब्ता करने की, लेकिन उनके साथ हमारा टेलीफोनिक रब्ता नहीं हो सका। लेकिन जो वहाँ थाने के दराए हैं उन्होंने कहा था कि ये तकरीबन 21 और 22 तारीख से ये वकील साहब जो बार बार यहाँ पर चक्कर लगा रहे थे तो उनकी यही कोशिश थी कि किसी न किसी तरीके से ये जो है एफआईआर हो जाए। तो बहरहाल वो जो अब इसको कामयाब हो गए इस एफआईआर को, तो अब उनकी यही कोशिश है कि हम किसी न किसी तरीके से ये जो नामजद मुल्ज़मान है और इसके अलावा जो नामालूम अफराद है उनके उनके खिलाफ कार्रवाई मुकम्मल करके तो जल्द अज जल्द उनको पकड़ के तो चलान जो है वो आगे पेश कर सके। अच्छा सर एक बड़ा अहम सवाल है, यहाँ पे दीवारों पे लिखा होता है क्योंकि बगैर पूछे लोग लिख देते हैं, तो किसी की दीवार अगर अपनी है तो वो भी नहीं मिटा सकता, वो भी फिर इसी तरह 295 के मतलब जिस तरह अभी आपने बताया कि उसमें भी केस हो जाएगा। जी सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो कादियानी कम्युनिटी है उनको किसी भी किस्म के कोई हकूक हासिल नहीं है। कोई अगर आम अफराद होगा या कोई आम बंदा होगा तो उसको तो वो माफी दे देंगे या वो उसको कहेंगे कि उसने जो है वो गलती हो गई है या उसने माफी मांग ली है। लेकिन बदकिस्मती के साथ पाकिस्तान में अगर किसी को ये बात पता लग जाए कि ये कादियानी कम्युनिटी से तल्लुक रखता है
تو وہ فوری طور پہ اوپر یہ فرد سمجھتے ہیں کہ ہم اس کو جو ہے وہ اس کے خلاف ایف آئی آر کروا دیں یا اس کو اس جگہ سے نکلوا دیں یا اس کے خلاف کوئی بہت بڑا محاذ کھڑا کر دیں، کیونکہ وہ ان کو بالکل جو ایک لوگوں دماغوں میں جو ایک ان کے دماغوں میں ایک وہ بڑی سی خرچ پیدا کر دی گئی ہے کہ یہ لوگ قاتل ہے، یہ مرتد ہے، یہ واجب القتل ہے، تو یہ سارے لوگ اسی بات کے اوپر غور کر رہے ہیں. وہ اس بات کو نہیں سمجھتے کہ اگر یہ کوئی جرم تو یہ کوئی اتنی بڑی بات تو ہے نہیں ہے. ایک دیوار کے اوپر لکھا ہوا ہے تو لوگ وائٹ واش بھی کرواتے ہیں، صفائی بھی کرواتے ہیں، اپنی ملکیت ہے، وہ لکھائے یا نہ لکھائے. اگر آپ نے لکھانا تو آپ کسی اور جگہ پہ بھی لکھ سکتے ہیں. ویسے بھی وال چاکنگ کرنا جو ہے وہ جرم ہے، لیکن بہرحال اگر انہوں نے یہ کام کیا ہے، ان کی دیوار پہ لکھا تھا یا مسجد سے متعلقہ لکھا تھا، تو یہ کوئی اتنا بڑا جرم تو ہے نہیں ہے. پاکستان میں آپ دیکھ رہے ہیں روز دن آپ کو پتہ لگ رہا ہے کہ قتل کی وارداتیں ہو رہی ہیں، ڈکیتی ہو رہی ہے، فراڈ ہو رہے ہیں، بڑے بڑے اسکیم ہو رہے ہیں، لوگ در بدر پھرتے جا رہے ہیں. تو وہاں پر اتنی جلدی ایف آئی آر نہیں ہوتی، لیکن یہاں پر تو بدقسمتی کے ساتھ جب بھی کوئی ایسا معاملہ پیش آتا ہے جہاں پہ ان کو معلوم ہو جاتا ہے کہ اگلا جو بندہ ہے وہ قادیانی کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہے، تو فوری طور کے اوپر جو ہے اس کو جو ہے وہ اس کے خلاف ایف آئی آر کر کے اسے گرفتار کر کے تو جیل بھیج دیتے. اچھا سر، آپ دیکھ رہے ہیں کیونکہ آپ ہم بھی یہاں سے مکمل طور پر نظر رکھے ہے پاکستان کے حالات ہے کہ اس طرح کے کیسوں میں کافی اضافہ ہوتا جا رہا ہے. جس طرح جمعے کے دن کوئی نہ کوئی واقعہ پیش آ جاتا ہے اور کوئی جمعہ خالی نہیں جا رہا، تو اس کی اضافے پہ کوئی روکنے والا نہیں ہے؟ جی، جب تک یہ جو ہے جس طرح جو قانون بنائے گئے ہیں جب تک ان پہ عمل درآمد نہیں ہوگا، جو نیشنل ایکشن پلان بنایا گیا تھا کہ کوئی شخص کسی کی عبادت گاہ کو یا کسی کے مذہب کو برا نہیں کہہ سکتا یا کوئی ہیٹ اسپیچ نہیں کر سکتا، کوئی ایسا مواد شائع نہیں کر سکتا، تو اس کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. تو جب تک قانون پہ عمل درآمد نہیں ہوگا تب تک یہ واقعہ جو ہے وہ چلتے رہتے ہیں. آپ کے سامنے خاص طور پہ خصوصاً جب جمعہ آتا ہے تو اس وقت کوئی نہ کوئی پنجاب سے قادیانی کمیونٹی کے خلاف کوئی نہ کوئی واقعہ ضرور وہاں پیش ہوتا ہے. کچھ واقعات ہوتے ہیں اور وہ فوری طور پہ ہمیں پتہ لگ جاتا ہے، لیکن کچھ واقعات ایسے ہوتے ہیں جو کہ بہت دیر کے بعد جا کے پتہ لگتا ہے. تو یہ واقعات ضرور ہوتے ہیں کیونکہ پولیس جو ہے وہ اپنا کردار ادا نہیں کر رہی، اور انتظامیہ اور اوپر سے جو ان کے اوپر گورنمنٹ کا پریشر ہے، تو گورنمنٹ جو ہے اگر وہ چاہے تو یہ فوری طور پہ ان کے اوپر جو ہے وہ کارروائی کر کے ان کو روک کے اگلا معاملہ حل کر سکتی ہے. لیکن بدقسمتی کے ساتھ پولیس جو ہے وہ اپنا کردار ادا نہیں کرتی. کوئی بھی ایسا معاملہ آتا ہے کہ اگر قادیانی کمیونٹی کی جو عبادت گاہ ہے اس کو بند کرنا ہے یا اس کو سیل کرنا ہے یا وہاں پہ کسی کو روکنا ہے، تو وہ اس بات کی طرف نہیں آتے کہ ہم بیٹھ کے دونوں پارٹی صلح کر لیں یا کسی طریقے سے کوئی تصفیہ کر لیں کہ آپ بھی رائٹ رکھتے ہیں، پاکستان کے شہری ہیں، آپ کو بھی حقوق حاصل ہے. لیکن بدقسمتی کے ساتھ وہ فوری طور پہ یہ عمل کرتے ہیں کہ ان کے بندوں کو پکڑ لیا جائے اور جگہ بند کر دی جائے. تو اس لیے اگر پاکستان میں قانون کی صحیح عمل درآمد ہو یا صحیح پاسداری کی جائے تو پھر ایسے واقعات جو ہے وہ رونما نہیں ہو سکتے. بہت شکریہ سر. اچھا ناظرین، ایک عرصہ گزر گیا یہاں یورپ میں زندگی گزارتے، یہ آپ باہر نکلیں انگلینڈ میں، جرمنی میں، جو پرائیویٹ آپ کی پراپرٹی ہے اس پر کسی کو حق حاصل نہیں کہ کوئی لفظ بھی لکھے، کسی کو اجازت نہیں. اگر آپ کا اپنا گھر ہے تو آپ بھی نہیں لکھتے، کیونکہ یہاں گھروں کی جو خوبصورتی ہے وہ کہتے خراب ہوتی ہے. ہماری طرح نہیں، ہر دیوار پہ، ہر محلے میں، ہر جگہ پہ جس کا جی جائے وہ لکھنا شروع کر دیتا. کہ یہاں پہ میں نے کئی جگہ پہ دیکھا ہے، لیکن وہ ایسی پراپرٹی ہوتی ہے جس کا مطلب کوئی خاص نظر نہیں ہے، اس طرح کی چیزیں آتی. اب 295 کے مقدمات تو ہمارے وہاں پہ ایسے ہے جیسے بس راہ چلتے جس کے اوپر مرضی ڈال دو، نامعلوم لکھ دو اور نامعلوم پر جو بھی آ جائے قابو اس کو پکڑ لو. جو معلوم جن کو پکڑا جاتا ہے جس طرح بھی بتایا گیا تو ان کو پھر تشدد کا نشانہ بنا کے ان سے کہا جائے گا جناب ان لوگوں کے نام بھی لو. اور اس طرح ایک سسٹم چل رہا ہے پاکستان، جو بہت ہی افسوسناک ہے، اور اس میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے. ہم لوگ روزانہ کوئی نہ کوئی پروگرام کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ جو حالات ہیں وہاں پہ، اور پھر جعلی ایف آئی آر، جعلی کیس، جعلی سسٹم جو چل رہا ہے اس کو کوئی کنٹرول نہیں کر رہا. ابھی جس طرح سامنے ہوتا ہے کہ کسی کو دلچسپی نہیں، ایف آئی آر ہوگی، جو پکڑے گئے ان کو جیل میں ڈال دو، دیکھی جائے گی، جو ہوگا بعد میں دیکھی جائے. تو یہ بڑے ہی افسوسناک واقعات ہے جس کو میرا خیال ہے روکنا چاہیے. اور جو لوگ اس گورنمنٹ کو لے کے آئے ہوئے ہیں
ان کے لیے یہ معمولی کیس ہے. اس طرح کے واقعات کو کنٹرول کرنا، اس طرح کے قوانین ختم کرنا بھی ان کے لیے معمولی بات ہے، اتنا بڑا ایشو نہیں. مگر یہاں پہ کوئی اس طرح توجہ نہیں دیتا. یہ نہایت ہی تکلیف دہ اور افسوسناک واقعات، جو لوگ جیل میں چلے جاتے ہیں ان کے جو گھر والے ہوتے ہیں، جیل میں بھی جو جاتے ہیں ان پہ کیا گزرتی ہے، اور اوپر سے پاکستان کی جیل. اندازہ نہیں لگا سکتے. کچہری، وکیل، اور یہ وکیل صاحب کیس کر رہے ہیں، ظاہر ہے یہ صرف اپنی شہرت حاصل کرنے کے لیے کام کرتے ہیں، کسی طرح سستی شہرت مل جائے. بدبختی ہے ایسے لوگوں کی. چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھ